गुजरात में नहीं बल्कि हर हर खित्ते हर हर गांव में उन्हें पहचानते लोग। बेशक, सुभान अल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह आप तमाम तो खुश नसीब हैं कि उस हस्ती के मुरीद हैं बेशक सुभान अल्लाह। ना। तो उनके दामन को ऐसा थामो कि जब कब्र में जाए ना तो वो आए तो कहे कि ये मेरा मुरीद है, इसे छोड़ दो। ऐसा दामन थामो, मुरीद होने का दावा पक्का पेश करो। सिर्फ एक दुनियावी ज़िंदगी के मुताबिक दूध का प्याला पी मुरीद नहीं होता, वो तो कोई भी पिला सकता है, लेकिन पीर का दामन वो होता है कि मुरीद को पीर अर्श आज़म तक पहुंचा देते। अभी पढ़ा ना उन्होंने शेर में, पीर की नज़र ये होती है, लेकिन पीर की नज़र को पहचानना भी ज़रूरी है। तो आइए उस महानाज हस्ती के शान में मनकबत पेश करता हूँ। अगर आपको लगे तो सुभान अल्लाह कहें और थोड़ा बेदार हो जाएं और फ्रेश हो जाएं, है ना, क्योंकि उनके नाम से तो मुर्दे भी जिंदा हो जाया करते हैं, सुभान अल्लाह। है ना। वो औलादे रिस्कुल्ला शाह है और रिस्कुल्ला शाह दादा सरकार हुजूर गौसे आजम से 16वीं पीढ़ी है ना, ये हस्ती है। तो पढ़िए मेरे साथ, सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब। मनकबते हुजूर पीरे तरीक़त रहबरे राह शरीयत मखज़ने रूहानियत ताजुल मशाइख पीर सैयद अलहाज मोहम्मद दादा बापू कादरी फातिमी रहमतुल्लाहि ताला अलैह पेश कर रहा हूँ, समाअत फरमाएं। सूफिए बासफा दादा बापू मेरे, सुभान अल्लाह, दीजिए सुभान अल्लाह। सूफिए बासफा दादा बापू मेरे, सूफिए बासफा दादा बापू मेरे, है नबी की अता दादा बापू मेरे, है गोस की अता दादा बापू मेरे, सूफिए बासफा दादा बापू मेरे, है नबी की अता दादा बापू मेरे। और जब कोई दादा हुजूर को देखता था ना यार, तो ऐसा लग रहा था जैसे गौसे आजम है, सुभान अल्लाह। ऐसा लग रहा था जैसे हम शबीह गौसे आजम हैं। और फरमाते हैं कि जो अल्लाह वाले के चेहरे को देखे और उसके दिल में यह एहसास हो कि ये अल्लाह वाला है, जिनके चेहरे को देखकर खुदा याद आ जाए, समझ लेना ये अल्लाह का वली है। सुभान अल्लाह। और आज गुजरात में जो बहार है ये सदका सैयदी दादा हुजूर का है, वरना हमें कोई पहचानता भी नहीं था यार, लेकिन आज जो कुछ भी है वो सदका सैयदी दादा हुजूर का है। आइए आगे शेर। सुन्नतों से सजी हर अदा आपकी, सुन्नतों से सजी हर अदा आपकी, आशिके मुस्तफा दादा बापू मेरे, आशिके मुस्तफा दादा बापू मेरे, सूफिए बासफा दादा बापू मेरे, है नबी की अता दादा बापू मेरे। बन गई वो जगह एक जन्नत का बाग, बन गई वो जगह एक जन्नत का बाग, आ गए जिस जगह दादा बापू मेरे, आ गए जिस जगह दादा बापू मेरे, सूफिए बासफा दादा बापू मेरे,
عطا دادا باپو میرے. اور اس شعر کے اندر جس کے رہنما، جس کو راستہ دکھانے والی ذات حضور سیدی سرکار دادا باپو کی ہو، وہ کبھی بھٹک نہیں سکتا، بے شک وہ کبھی اپنے راستے سے ہٹ نہیں سکتا، کیونکہ ان کی نگاہیں ایسی نگاہیں ہوتی تھی کہ جب لوگوں سے ملتی تھی تو خود بخود یہ دل کہتا تھا کہ یہ محبت کے لائق ہے، بے شک یہ اولاد غوث اعظم ہے. جب غوث اعظم کی اولاد کا یہ عالم ہے تو غوث اعظم کا عالم کیا بے ہوگا؟ شک سبحان جب ان کے چہرے اتنے نورانی ہیں، چودھویں کے چاند کی طرح چمکتے ہیں، تو حضور غوث اعظم کے چہرے کا عالم کیا ہوگا؟ حضور غوث اعظم کے صاحبزادے حضرت عبدالوہاب کے چہرے کا عالم کیا ہوگا؟ حضرت عبدالرزاق کے چہرے کا عالم کیا ہوگا؟ جب بیٹوں کے بیٹوں کا یہ عالم ہے تو خود دادا کا عالم کیا ہوگا؟ آئیے آگے. راستہ ان کو جنت کا مل جائے گا، راستہ ان کو جنت کا مل جائے گا، جن کے رہنما دادا باپو میرے، صوفی باصفا دادا باپو میرے، اے نبی کی عطا دادا باپو میرے. اور یہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے 7ویں پیڑھی ہے حضور سیدی سرکار دادا حضور. کتنی؟ 7ویں پشت ہے، 7ویں پیڑھی. اب دیکھو شاعر کہتا ہے کہ جو 7ویں پشت کے اندر اللہ جب ایسے ایسے ولی عطا فرماتا ہو، اور وہ بھی نبی کی امت میں عطا فرماتا ہو، وہ بھی نبی کے شہزادے حضور غوث اعظم کی اولاد میں عطا فرماتا ہو، تو پھر وہ امت کیسے گمراہ ہو سکتی ہے؟ وہ امت کیسے راستہ بھٹک سکتی ہے؟ اور یہ جو سلسلہ ہے وہ نور کا سلسلہ ہے، تا قیامت تک کے جاری رہے گا. جب تک ایمان والے باقی رہیں گے تب تک کہ یہ جاری رہے گا. آؤ شاعر آگے کہتا ہے، غوث اعظم کی یہ 7ویں پشت ہے، غوث اعظم کی یہ 7ویں پشت ہے، نور کا سلسلہ دادا باپو میرے، صوفی باصفا دادا باپو میرے، ہے نبی کی عطا دادا باپو میرے. اور آخری شعر، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا ہو، چاہے گجرات میں ہو یا گجرات کے باہر ہو، ایک ہی نام بچے کی زبان پر آتا ہے. کون؟ تو کہ ساور کنڈلا کی سرزمین پر غوث کا بیٹا دادا حضور. ایک ہی نام ہر زبان پر دادا حضور. اور یہ نام بنانا بھی آسان نہیں ہے بھائی. ہمیں اور آپ کو اس گاؤں کے باہر نکلنے کے بعد کوئی نہیں پہچانتا، لیکن وہ واحد ہستی ایسی تھی کہ اللہ فرماتا ہے کہ جو مجھ سے محبت کر لیتا ہے لوگ اس سے محبت کرنے میں لگ جاتے ہیں. تو انہوں نے اللہ سے محبت کر لی تھی، اور جو اللہ سے محبت کر لیتا ہے، نبی کی سنتوں کو اپنا لیتا ہے، پھر دنیا اسے اپنانے میں لگ جاتی ہے، اس کے دیدار کے لیے ترس جاتی ہے، ان کی ایک جھلک پانے کے لیے لوگ امڑ پڑتے ہیں کہ ایک نگاہ پڑ جائے قسمت کا ستارہ پلٹ جائے. اب رکشہ چلانے والا بندہ ایک نگاہ سے اتنا بڑا بن گیا کہ در سال لاکھوں روپیہ سرکار کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے. ایسے تو کئی داخلے، ایسے تو کئی کرامتیں حضور کی. لیکن آؤ آخری شعر، آج گجرات میں چھوٹا ہو یا بڑا، آج گجرات میں چھوٹا ہو یا بڑا، ہر کسی کی صدا دادا باپو میرے، صوفی باصفا دادا باپو میرے، اے نبی کی عطا دادا باپو